लोगों के नारे और स्लोगन और अंदाज बदलते गए, मगर हीरो वर्शिप वहीं की वहीं है। क्या हमने कभी इकोनॉमिक प्लान्स अपने लीडर्स के और उनकी पार्टीज के आज तक एनालाइज किए हैं? चेहरे बदलते रहेंगे, हीरोज बदल जाएंगे, शायद थोड़े से नारे भी उनके कुछ कुछ तरमीम होती रहे और बदलते रहें। जब भी आप किसी भी पार्टी को सपोर्ट करना शुरू करें, उनका मैनिफेस्टो जरूर पढ़ लें। आज हम एक ऐसे मसले के ऊपर बात करेंगे जो मेरी नज़र में पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का सबसे बड़ा कैंसर बन चुका है। दैट इज़ कॉल्ड हीरो वर्शिप। थोड़ा सा संजीदा मौजू ज़रूर है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि अपने रिवायती अंदाज में इसको आसान तरीके से और कॉमन सेंस के साथ थोड़ा सा डिस्कस करें। तो हीरो वर्शिप क्या होती है जी? हीरो वर्शिप वही है जो आपके माइंड में आ रहा है, ब्लाइंड फॉलोइंग। ब्लाइंड फॉलोइंग कहाँ होती है? जहाँ हीरो की शक्ल, उसकी आवाज़, उसके चलने का अंदाज, उसकी चप्पल, उसका हैंड बैग, उसके स्लोगन्स, उसके नारे, उसके बारे में बने हुए गीत और गाने, ये सब ज़्यादा अहम हो जाते हैं और आपकी और मेरी सोच इससे कहीं पीछे रह जाती है। हमारी सोच हार जाती है और ये सारी चीज़ें जीत जाती हैं। इसी को हीरो वर्शिप कहते हैं। लेकिन हमने आज डिस्कस ये करना है कि क्या हम रैशनल सोच रखते हैं या फिर हम अपनी सियासत को सिर्फ हीरो के पोस्टर्स और स्लोगन्स तक ही महदूद रखते हैं और शायद रखना भी चाहते हैं। देखें, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में अनफॉर्चुनेटली एक पैटर्न है, और वो पैटर्न ये है कि हर दौर में एक हीरो आया, एक लीडर आया जिसको मसीहा समझा गया, जिसके बारे में समझा गया कि ये तो कौम को मौजूदा मसाइल से निकाल देगा और पता नहीं तरक्की की कौन सी अनदेखी राहों के ऊपर गामजन कर देगा। मगर निकलता क्या था? हमेशा डिसअपॉइंटमेंट। लोगों के नारे और स्लोगन और अंदाज बदलते गए, मगर हीरो वर्शिप वहीं की वहीं है। किसी ने आके रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाया, रोटी कपड़ा मकान, तो किसी ने रोशन पाकिस्तान का नारा दे दिया, किसी ने नया पाकिस्तान का नारा दे दिया। तो अब तो डिजिटल स्लोगन्स और हैशटैग्स का जमाना आ चुका है। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या कभी हमने पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स पढ़े हैं? क्या कभी हमने किसी पार्टी का मंशूर भी गौर से पढ़ा है? क्या हमने कभी इकोनॉमिक प्लान्स अपने लीडर्स के और उनकी पार्टीज के आज तक एनालाइज किए हैं? और या फिर हम सिर्फ बस एक जज्बाती स्पीच सुनते हैं और उसके बाद बिल्कुल कल्ट फॉलोअर की तरह फैन बन जाते हैं, पागल हो जाते हैं और सोचने समझने की सलाहियतें बिल्कुल बंद कर देते हैं? एक कॉमन सेंस का सवाल है कि जब आप कभी किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो क्या उसकी सिर्फ शक्ल देख के, उसका हैंड बैग देख के, या उसने कौन सी टोपी पहनी हुई है और कौन सी जूती पहनी है, ये देखकर ऑपरेशन करवा देते हैं या उसकी क्वालिफिकेशंस चेक करते हैं? डेफिनेट सी बात है कि हर कॉमन सेंस रखने वाला क्वालिफिकेशंस चेक करेगा। तो ऐसा क्यों है कि पॉलिटिक्स पे आते ही हम ये सारी चीज़ें नज़रअंदाज कर देते हैं और सिर्फ एक जज्बाती स्पीच या एक चार्मिंग स्माइल के पीछे अपना और अपने पूरे मुल्क का फ्यूचर स्टेक पे लगा देते हैं? हीरो वर्शिप के बहुत सारे मसाइल हैं और हीरो वर्शिप डेंजरस क्यों है? ये डेंजरस इसलिए कि नंबर एक तो ये कि ये हमारी क्रिटिकल थिंकिंग को बिल्कुल मार देती है, क्रिटिकल थिंकिंग ख़त्म हो जाती है। नंबर दो, ये हमारे मन चाहे लीडर को अकाउंटेबिलिटी से बिल्कुल फ्री कर देती है। वो बिल्कुल आज़ाद है क्योंकि कोई उसको अकाउंटेबल ठहरा ही नहीं सकता। और नंबर तीन, सबसे बड़ा नुकसान कि ये पॉलिटिकल डिस्कोर्स को पर्सनैलिटी कल्ट में तब्दील कर देती है। और अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में पॉलिटिकल डिस्कोर्स पर्सनैलिटी कल्ट्स में ही तब्दील होता चला आया है। जब हम लीडर को इंसान की बजाय एक देवता के रूप में देखते हैं तो हमें उनकी गलतियों पे भी तालियां बजाने में मज़ा आता है। फिर हम उनके गलत कामों को, रॉन्ग डिसीजंस को भी सेलिब्रेट करते हैं और बल्कि उनको जस्टिफाई करना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर सोचेंगे कि फिर इसका तदारुक कैसे किया जाए, ये सोल्यूशन क्या है? देखिए, इसका सोल्यूशन ये है कि रैशनल थिंकिंग या क्रिटिकल थिंकिंग पैदा करनी पड़ेगी। और अब ये रैशनल थिंकिंग क्या है? बहुत ही सिंपल चीज़ है। नंबर एक, पॉलिसीज़ देखें, पर्सनैलिटीज़ नहीं, और सिर्फ प्रोमिसेस ना देखें। पार्टीज़ के मंशूर पढ़ें, उनके मैनिफेस्टो पढ़ें और गौर करें कि कहीं आपके जो असल मसाइल हैं उनके साथ इनका कोरिलेशन बन भी रहा है कि नहीं बन रहा। नंबर दो ये है कि ट्रैक रिकॉर्ड देखें, स्लोगन्स और नारे और जज्बाती वादे ना देखें। और नंबर तीन और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि अपने मसाइल को आइडेंटिफाई करें। आपके वोट उन मसाइल के सल्यूशंस के लिए होने चाहिए। आपके वोट का पर्पज़ ये नहीं है कि आपने सोशल मीडिया पे जाके पोस्ट लगानी है या एक सेल्फी खींच देनी है और बिल्कुल उस राय के साथ चलना है जो पॉपुलिज्म की राय है, जो मुल्क में मकबूल राय है, जिसके पीछे सब लोग दीवाने हैं। बल्कि क्रिटिकल थिंकिंग को काम में लाते हुए ये सोचें कि रियल टाइम में आपके क्या मसाइल हैं और कौन सी पार्टी या कौन सा लीडर उन मसाइल के तदारुक की बात करता है और वो उनकी पार्टी के मंशूर का हिस्सा भी है। अगर एक पार्टी फॉर एग्जांपल एजुकेशन रिफॉर्म्स की बात करती है तो इनकी पिछली गवर्नमेंट का ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए,
کالجز کو دیکھیں, اسکولز کو دیکھیں, ایجوکیشن ریفارمز کو دیکھیں. اگر کوئی لیڈر آپ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور صحت کے مسائل کے اوپر بات کرتا ہے تو ذرا جا کے اس کے علاقے میں, اس کے ایریا میں ہاسپٹلس کا ایک راؤنڈ ہی لگا لیجئے, آپ کو پتہ لگ جائے گا, اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن ہم کرتے ہیں کہ ہاں انفارچونیٹلی اس کے بالکل اپوزٹ کرتے ہیں. اسپیچز پہ ہمارا فوکس ہوتا ہے, سوشل میڈیا کی پریزنس پہ ہمارا فوکس ہوتا ہے, اور سویگ کے اوپر غور کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی مثال لے لیتے ہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ نے ایک لیڈر کو ہیرو مان لیا اور اپنی یونیورسٹی کے اندر اس کی پولیٹیکل پارٹی کے جو ونگ ہے اس کو بھی جوائن کر لیا, ہر جگہ اس کا فلیگ لہراتا رہا, اس کے سلوگنز بھی لگائے, دوسروں سے لڑائیاں کیں, گھر والوں کے ساتھ بھی ناراضگیاں اختیار کیں. لیکن جب وہ گریجویٹ ہوا اور باہر نوکری تلاش کرنے لگا تو نوکری کا تو نام و نشان نہیں ہے. تب ریئلائز کیا کہ پوسٹر سے, سلوگن سے, گانوں سے اور نعروں سے امپلائمنٹ نہیں ملتی, پالیسیز اور اچھی گورننس سے ملتی ہے. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ہم نے پالیٹکس کو اپنے مسئلوں کے ساتھ لنک کیا ہوا ہے یا نہیں, کیونکہ جس دن ہم اپنے مسائل کے ساتھ پالیٹکس کو لنک کر لیں گے تب پالیٹکس اپنا وہ فنکشن شروع کرے گی جس کے لیے ایکچولی یہ پورا آپ سمجھ لیجیے سسٹم کام کرتا ہے. اور جب تک صرف جذباتی نعروں پہ اور سوشل میڈیا کے سلوگنز کے اوپر آپ چلتے رہیں گے تو پھر یہی ہوگا, وہ ایک لوپ ہول ہے, ویشیس سائیکل ہے ہیرو ورشپ کا, اور اس میں پھنسے رہیں گے. بس صرف یہ ہوگا کہ چہرے بدلتے رہیں گے, ہیروز بدل جائیں گے, شاید تھوڑے سے نعرے بھی ان کے کچھ ترمیم ہوتی رہے اور بدلتے رہیں وقت کی مناسبت سے, مگر سسٹم ذرا برابر بھی نہیں بدلے گا. پاکستان کی 65% سے زیادہ جو پاپولیشن ہے وہ یوتھ ہے, وچ مینس کہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے ان کے پاس سب سے زیادہ پاور ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہی ہیرو ورشپ کا سب سے بڑا شکار ہے. کتنی انفارچونیٹ بات ہے کہ اتنی زبردست یوتھ کی پاپولیشن رکھتے ہوئے بھی ہماری یوتھ صرف اور صرف کلٹ فالوئنگ میں چلتی رہے, صرف پرسنالٹی فالوئنگ میں چلے, صرف اور صرف چہروں کی فالوئنگ میں چلے, اور کبھی پالیسیز کے اوپر, منشور کے اوپر, مینیفیسٹو کے اوپر یا گورننس کے اوپر فوکس ہی نہ ہو. دس از ویری ویری انفارچونیٹ. دیکھیے, ہماری اس ویڈیو کا ہرگز یہ پرپز نہیں ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ فلاں پولیٹیکل پارٹی تو بہت اچھی ہے یا فلاں پولیٹیکل لیڈر تو بہت اچھا ہے اور وہ والا دوسرے والا پولیٹیکل لیڈر برا ہے. یہ ڈیسیژن نہ ہم بتا سکتے ہیں نہ بتانے چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو یہ بتانا کہ تم کس کو ووٹ کرو اور کس کو نہیں, بالکل ایسا ہی ہے جیسے میں بیٹھ کے آپ کو یہ بتانے لگ جاؤں کہ آپ نے آج رات کھانے میں کیا کھانا ہے اور کیا نہیں. کیونکہ رات کا کھانا کھانا آپ کی پرسنل چوائس ہے, آپ کا اپنا انڈیویجولزم امپورٹنٹ ہے. یہ آپ نے چوز کرنا ہے کہ آپ نے کس کو ووٹ کرنا ہے اور کس کو نہیں. جو ہم یہاں کر سکتے ہیں اور جو میں کر سکتا ہوں اپنے تجربات اور مشاہدے کی روشنی میں, وہ شیئر کر سکتا ہوں آپ سے کچھ ٹپس جو ریشنل تھنکنگ کے اوپر بیسڈ ہوں گے اور ریشنل ووٹنگ پہ ہوں. کچھ چھوٹی چھوٹی باتوں کا یہ اگر ہم خیال رکھ لیں تو امید ہے کہ ہم صحیح فیصلے کرنے کے قابل ہوں گے. نمبر 1 تو یہ کہ جب بھی آپ کسی بھی پارٹی کو سپورٹ کرنا شروع کریں ان کا مینیفیسٹو ضرور پڑھ لیں. آج کل تو ان کی ویب سائٹس پہ بھی اویلیبل ہوگا, ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کو پڑھیں. نمبر 2 یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ جا کے صرف لیڈرز کے جذباتی چھوٹے چھوٹے شارٹس, کلپس اور ریلز نہ دیکھیں بلکہ ان کی پالیسی سپیچز سرچ کریں اور سنیں. خوش قسمتی ہوگی آپ کی کہ اگر آپ کو کسی لیڈر کی پالیسی سپیچز مل جائیں. نمبر 3 یہ ہے کہ لیڈر سے ٹف سوال کرنا شروع کریں. یہ مشکل سوالات بہت ضروری ہیں. تالیاں بجانے کے لیے تو سب لوگ ہی بیٹھے ہوتے ہیں, تو آپ کا کام تالی بجانا نہیں ہے, مشکل سوال کرنا ہے. اور چوتھا اور بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے لوکل لیڈر کو آئیڈینٹیفائی کریں. آپ یقین جانیے کہ آپ کے لوکل لیڈر کی جو کریڈیبلٹی ہے دیٹ از مور امپورٹنٹ دین دا سلوگنز آف یور نیشنل لیڈر. اس کے پیچھے چلنا بند کیجیے اور دیکھیے کہ لوکلی آپ کا کون سا لیڈر ہے جو آپ کے علاقے کے مسائل حل کرے گا, جو آپ کو درپیش روزمرہ کے مسائل حل کرنے میں دلچسپی بھی رکھے گا, جو شاید آپ کو جانتا بھی ہوگا. ہمیشہ یاد رکھیے کہ سیاست کسی مووی کے فین کلب کا نام نہیں ہے کہ جہاں ہیرو ہمیشہ اچھا ہی لگے گا اور ہیرو نے ہمیشہ اچھا ہی کام کرنا ہے. یہ تو ایک کانٹریکٹ ہے آپ کا اور آپ کی جو بھی پسندیدہ پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے آپ منشور کو, مینیفیسٹو کو پڑھ چکے ہیں, آپ دونوں کے درمیان. اگر اس کانٹریکٹ کے اندر وہ پارٹی ڈیلیور کر رہی ہے آپ ضرور سپورٹ کیجئے, آگے بڑھ چڑھ کے سپورٹ کیجئے. اور اگر ڈیلیور نہیں کر رہی تو سب سے بڑا کرٹیک بھی آپ کو ہی بننا پڑے گا. کرٹیسائز کیجئے اور کھل کر بنا کسی ڈر کے کیجئے. ہیرو ورشپ کے سلسلے کو بند کرنا ہوگا ورنہ ہر جنریشن بس نئے پوسٹر کے نیچے پھر وہی پرانی کہانی لکھتی رہے گی. تو سوچ کے دیکھیں کہ آپ نے جو اگلا ووٹ دینا ہے وہ لیڈر کی سپیچ پہ, لیڈر کی شکل کو دیکھ کر ان چیزوں پر دینا ہے یا پھر اپنے فیوچر کے لیے دینا ہے. میں ہوں دانیال, لفظ مرہم جیسے کے ساتھ. ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ لائٹ کانٹینٹ کے ساتھ ساتھ کبھی کبھار ایسے سنجیدہ موضوعات پر بھی ہلکے پھلکے انداز میں گفتگو کر لی جائے جو ایکچولی آپ کی
میری اور ہم سب کی روزمرہ زندگی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ خوش رہیں، دوبارہ ملتے ہیں، شکریہ۔